السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ناظرین سامعین کرام، امید ہے خیریت سے ہوں گے۔ اللہ تعالیٰ آپ کو اپنی حفاظت میں رکھے، آپ کی حفاظت فرمائے۔ ناظرین سامعین کرام، آج کے اس ویڈیو میں انشاءاللہ تعالیٰ ایمان کی سلامتی کے لیے، ایمان کو سلامت رکھنے کے لیے یہ قرآنی دعا ہے انشاءاللہ تعالیٰ، سورہ اعراف کی یہ دعا سیکھیں گے۔ بہت ہی پیاری اور مختصر سی دعا ہے، اس دعا کو یاد کر لیجئے اور اس دعا کو پڑھتے رہیے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ربنا افرغ علینا، ربنا افرغ علینا صبرا صبرا، ربنا افرغ علينا صبرا وتوفنا وتوفنا مسلمين مسلمين وتوفنا مسلمين ربنا افرغ علينا صبرا وتوفنا مسلمين۔